बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद शहरियार और आप देख रहे हैं हॉट न्यूज़ HD। आज हम मौजूद हैं ठंडी आग के दफ्तर में, जिसके चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं गुलज़ार अहमद नौशी साहब, जो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं और उनके वालिद साहब का भी सहाफ़त में शोबा उनका रहा है। उन्होंने अपना एक बहुत बड़ा नाम इस शहर लाला मूसा में अपना एक नाम बनाया शोबा सहाफ़त में। बहुत अच्छी कारकर्दगी है उनकी बहुत कह लें कि एक शहर में एक्टिविटी उनकी भरपूर है, यानी हर चीज़ में कोई भी अगर फंक्शन होगा, कोई भी अगर महफ़िल वगैरह होगी, तो वहाँ पर आप गुलज़ार अहमद नौशी साहब को सबसे आगे देखेंगे। तो चलिए, आज ठंडी आग के दफ्तर में आज हम मौजूद हैं। यहाँ पर ठंडी आग की 26वीं सालगिरह मनाई जा रही है। चलिए हम लोगों से उनके तासुरात ले लेते हैं। चलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिन मोहतरम, आज रोज़नामा ठंडी आग की 26वीं सालगिरह के मौके पर आप तमाम अहबाब को दिल की अता गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। रोज़नामा ठंडी आग आज से 26 साल कबल जब इसका इजरा हुआ तो ये 15 रोज़ा अखबार से आगाज़ हुआ और आज अल्हम्दुलिल्लाह लाला मूसा में एक बेहतरीन तनावर दरख्त की सूरत में मुसलसल इशात के 26 साल मुसलसल इशात के मुकम्मल कर चुका है। और रोज़नामा ठंडी आग को ये एज़ाज़ है कि 26 साल मुकम्मल होने पर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह रोज़नामा ठंडी आग ने गुजरात से इशात का आगाज़ कर दिया है। मैं चाहूँगा इस पर आप तालियाँ बजाएं और हम खालिक कायनात का इस पर शुक्र अदा करते हैं कि हकीम निसार अहमद साहब जो कि बाबाए सहाफ़त का लक़ब रखते हैं, उनकी सरपरस्ती में चलने वाला अखबार आज 26 साल मुकम्मल कर चुका है। आज उसकी 26वीं सालगिरह है। आप तमाम अहबाब को दिल की अता गहराई से खुशामदीद कहते हैं। आज की इस पुरवकार तकरीब की सदारत फरमा रहे हैं पठान कम्युनिटी के चेयरमैन जनाब ज़हीर ख़ान साहब, और आज के इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी हैं अवामी शहरी इत्तेहाद लाला मूसा के सदर जनाब हाजी मलक नासर अली साहब, और आज की इस तकरीब के मेहमान एज़ाज़ हैं जनाब चौधरी इमरान अशरफ गुज्जर पसवाल साहब और जनाब सैयद कुनूज़ुल कादर बुखारी साहब। आप दीगर तमाम अहबाब का भी आज की इस तकरीब में दिल की अता गहराई से खुशामदीद कहते हैं और तकरीब का बाकायदा आगाज़ आयात बय्यिनात से करते हैं। मैं मुल्तमिस हूँ जनाब हाफिज़ अयास अंसारी साहब से कि आप खुदाए रब लम यज़ल के नाम से आज की इस तकरीब का बाकायदा आगाज़ फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। बलगल उला बि कमालिही कशफत दुजा बि जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही वसाबिही वसल्लिमु तस्लीमा। आयात बय्यिनात की तिलावत और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस तकरीब का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि शहर लाला मूसा में बहुत से अखबारात इशात का उन्होंने आगाज़ किया और कुछ ही सफ़र के बाद वो थकावट का शिकार हो गए और उन्हें अपनी इशात को ख़त्म करना पड़ा। मगर रोज़नामा ठंडी आग को ये एज़ाज़ हासिल है कि वो रोज़ अव्वल से जब उसकी इशात का आगाज़ हुआ है और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुसलसल इशात के 26 साल मुकम्मल कर चुका है। इस पर हम खुदाए लम यज़ल के इंतहाई शुक्रगुज़ार हैं कि आज उन्होंने ये मौका इनायत फरमाया। और इस अखबार के चीफ़ एडिटर जनाब गुलज़ार अहमद नौशी वो कोहना मश्क साहबी हैं जो नामसाद हालात के बावजूद इस कोरोना के वबा के दौरान और इससे भी बेहतर, इससे भी पहले जबकि ये मीडिया की प्रिंट मीडिया के अलावा सोशल मीडिया की यलगार का वक्त है, इसमें भी वो इंतहाई मुस्तकिल मिजाजी से, जाफिशानी से और मेहनत से इस अखबार को कायम रखे हुए हैं, इसकी इशाअत को कायम रखे हुए हैं। हम इस मौका पर दुआ करते हैं कि खालिक कायनात
اس اشاعت میں مسلسل اضافہ فرمائے، ترقی کی مزید منازل طے فرمائے۔ اور میں گفتگو کا آغاز کرتا ہوں آج کی اس تقریب کے لیے جناب حافظ محمد اقبال سیالوی صاحب سے۔ آپ انجمن طلبہ اسلام پاکستان کے سابق نائب صدر اول رہے ہیں، میں ملتمس ہوں کہ آپ اپنے خطاب سے نوازیں۔ جناب حافظ محمد اقبال سیالوی صاحب۔ راہیں پرخار ہیں، پرعزم سفر رکھتے ہیں، ہم بھی کانٹوں پہ چلنے کا ہنر رکھتے ہیں، اور کثرت فوج سے ہم کو ڈرانے والے کشتیاں ہم بھی جلانے کا ہنر رکھتے ہیں۔ جناب گلزار احمد نوشی صاحب سے 3 دہائیوں کی ملاقات ہے۔ یہ ایسے محنت اور ان کے اوپر حکیم نثار احمد قریشی صاحب کی اتنی کرم نوازی ہے کہ انہوں نے جو قدم بھی آگے رکھا ہے پھر مڑ کے نہیں دیکھا۔ لالہ موسیٰ میں بہت سارے اخبارات، میگزین اور آج کل صحافت تو ڈیجیٹل ہو چکی ہے، جس کے پاس ایک کیمرہ ہے وہ بھی صحافی بن چکا ہے۔ خورشید احمد ندیم صاحب جو کہ اس زمانے میں اکلوتے ایک کیمرہ مین ہوتے تھے، اس زمانے میں بھی ان کے ذاتی کیمرہ مینوں کے ذریعے ان کا کام چلتا تھا۔ اور میں ایک بات اور کہوں، شاعروں کے لیے لالہ موسیٰ میں جگہ ختم ہو چکی تھی، ان کے لیے جو لالہ موسیٰ میں اخبار میں جو جگہ ہے وہ بھی صرف ادارہ روزنامہ ٹھنڈی آگ میں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ دیکھ لیں، یہ جو تنظیم ہے ادبی سوسائٹی محفل دوستاں، لالہ موسیٰ میں بہت ساری تنظیمیں بنی جو ختم ہو گئیں وقت کے ساتھ ساتھ، لیکن گلزار احمد نوشی صاحب میں یہ کانفیڈنس ہے، یہ کمال ہے کہ انہوں نے تمام تنظیموں کو ساتھ لے کے چلے، صحافیوں کو ساتھ لے کے چلے، شاعروں کو ساتھ لے کے چلے، کالم نگاروں کو ساتھ لے کے چلے۔ ابھی ان کا جو سلسلہ یہ شروع ہوا ہے کہ جو ہمارے شہر کے بڑے بڑے لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے اوپر ان کے کالم آ رہے ہیں، ان کو 26ویں سالگرہ مبارک ہو۔ اور میں ایک دفعہ پھر جناب گلزار احمد نوشی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ، یہ تھے جناب حافظ محمد اقبال سیالوی صاحب۔ اور میں گفتگو کی روانی میں ایک لفظ بھول گیا کہ آج کی اس تقریب کے دوسرے مہمان خصوصی سابق بلکہ موجودہ کونسلر جناب حاجی شکیل احمد قریشی صاحب۔ حضرات محترم، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ روزنامہ ٹھنڈی آگ اشاعت کے 26 سال مکمل کر چکا ہے۔ اس میں یہ اخبار کا روز نکالنا کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ انتہائی مشقت طلب کام ہے۔ اور جیسا کہ حافظ اقبال سیالوی صاحب کہہ رہے تھے کہ صحافت اب ڈیجیٹل ہو چکی ہے، اس میں اشاعت کو قائم رکھنا ایک بہت بڑا کام ہے جو کہ گلزار احمد نوشی صاحب خوش اسلوبی سے انجام دے رہے ہیں۔ صاحب، اب میں گزارش کروں گا لالہ موسیٰ میں صحافت کے حوالے سے ایک معتبر نام جناب راؤ محمد رفیق صاحب سے کہ آپ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب راؤ محمد رفیق صاحب، آپ کی بھرپور تعلیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے اتنے پیارے، اتنے اچھے دوست جن سے آپ پر تشریف فرما ہے، جو کچھ انہوں نے فرما دیا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کے بعد بات کرنے کی گنجائش نہیں رہتی۔ گلزار احمد نوشی میرے بہت اچھے دوست، بڑے کلاس فیلو بھی ہمارے رہے ہیں، اسکول میں ہم لوگ اکٹھے پڑھتے رہے ہیں، تو اکثر ہماری باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ میں جس وقت انگلینڈ گیا، انگلینڈ سے میں واپس آیا، انگلینڈ سے واپس آنے کے بعد میں سیدھا گلزار احمد نوشی صاحب کے دفتر میں گیا اور میں نے گلزار احمد نوشی صاحب سے یہ کہا کہ یار اتنی مہنگائی ہو چکی ہے اور لوگ جو سے ہیں وہ بے بس ہو چکے ہیں، آپ یہ اخبار کو کس طریقے سے زندہ رکھا ہوا ہے، کس طریقے سے اخبار کو نکال رہے ہیں۔ میں خود اس فیلڈ سے منسلک ہوں، میں بھی ایک اپنا روزنامہ نکالتا رہا ہوں لالہ موسیٰ ٹائم کے نام سے۔ تو اس کے بعد پھر ہم نے اس کو بند کر کے میں باہر چلا گیا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں لالہ موسیٰ میں بڑی کاوشیاں ہیں گلزار احمد نوشی صاحب کی، اور جس طریقے سے گلزار احمد نوشی صاحب اپنے اخبار میں لالہ موسیٰ کے مسائل کو اجاگر کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں لالہ موسیٰ کی خوش نصیبی ہے، اور یہ ایک اچھے باپ کے بیٹے ہیں، یا جس کو مطلب ہم نہ بلا سکتے ہیں، وہ ہمارے دلوں میں قائم و دائم ہیں اور تا قیامت تک قائم و دائم رہیں گے۔ حکیم نثار صاحب ایک شریف انسان تھے، وہ انڈیا سے لے کے پاکستان تک جس وقت تک ان کی زندگی رہی ہے صحافتی کرتے رہے ہیں اور بے مثال صحافت کی ہے۔ ان کے بعد کسی نے نہ وہ صحافت کی ہوگی نہ کوئی کر سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف ضلع گجرات کے رہنما جناب سید کنوز القادر بخاری صاحب سے کہ آپ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ آپ کی بھرپور تعلیم میں جناب سید کنوز القادر بخاری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج کی اس پرفکار تقریب میں
मदऊ करने पे खसूसी तौर पे जनाब चीफ़ एडिटर रोज़नामा रोज़नामा ठंडी आग गुलजार अहमद नौशी साहब, उनकी तमाम टीम का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने आज मुझे ये जो रोज़नामा ठंडी आग की 26वीं सालगिरह यहाँ पे मदऊ किया। तो एक दो बातें करना चाहूँगा कि जिस तरह मेरे से पहले मेरे भाई अब्दुल तारिक साहब फरमा रहे थे कि हकीम निसार अहमद कुरैशी साहब, तो क्यों ना वो बीज जो हकीम निसार अहमद कुरैशी साहब ने बोया था और उसकी आबियारी की थी, तो आज वो क्यों ना एक तनावर दरख्त की नुमा हमें नज़र आता। ये तो बिलाशुबा वो नज़र हमें आना ही था कि लाला मूसा बल्कि ज़िला गुजरात के माया नाज सहाफ़ी जनाब हकीम निसार अहमद कुरैशी साहब मरहूम, अल्लाह की ज़ात से हम दुआ गो भी हैं कि उनकी मग़फ़िरत फरमाएँ। और उन्होंने एक ऐसा बीज बोया जो आज हमारे सामने एक ठंडी आग के सूरत में हमारे सामने है। तो उनके जो फ़र्जंद हैं जनाब गुलजार अहमद नौशी साहब, इन्होंने हमेशा ही मैंने इनकी जो न्यूज़ हैं, चाहे वो हमारे माशरती मसाइल के हवाले से हों, चाहे वो किसी भी NGO की एक्टिविटीज़ को हाईलाइट करने के हवाले से हों, और चाहे वो जो हमारे मसाइल हैं, किसी के कोई मसला है या किसी सोसाइटी का किसी किस्म का मसला है, तो उससे हमेशा से जो रोज़नामा ठंडी आग ने और गुलजार अहमद नौशी साहब ने उसे हाईलाइट किया है। और ना सिर्फ हाईलाइट किया बल्कि उसके मुकम्मल हल तक जो है ना उस न्यूज़ का उन्होंने पीछा भी किया है। तो ये हराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। उसके साथ साथ ये जो हमारे मसाइल तो उजागर करते ही हैं, लेकिन मैंने बहुत ही कम देखा, बल्कि लाला मूसा में तो ऐसा बिल्कुल नज़र ही नहीं आता कि अगर प्रेस क्लब में इन्होंने किसी किस्म की कोई प्रेस क्लब जो बनाया इन्होंने, तो तमाम सहाफ़ियों को इन्होंने जो इनके प्रेस क्लब से मुंसलिक हैं, इनके प्रेस क्लब से रिलेटेड है, उनको इन्होंने यकजा रखा है। और कोई भी ऐसा प्रेस क्लब नहीं है कि इनके होते हुए कि वो उसकी मुद्दत पूरी ना हो और किसी किस्म का उसमें कोई इख्तलाफ हो। तो ये भी इनका एक क्रेडिट है कि तमाम सहाफ़ियों को ये अपने साथ लेके चलते हैं। और सबसे जो बड़ी बात है इनकी, जो कि हमारे माशरे का आज बहुत बड़ा अलमिया भी है, वो ये है कि हमारी सोसाइटी में हमारा अदब, हमारा लिटरेचर ख़त्म होता जा रहा है। तो ये बहुत बड़ी इनकी काविश है कि जो अदब के हवाले से, शोरा की इज़्ज़त अफ़ज़ाई और हौसला अफ़ज़ाई के हवाले से ये जो शोरा के प्रोग्राम भी रखते हैं, तो ये दाद के मुस्तहिक हैं। मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और इनकी तमाम टीम भी मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि वो एक ऐसे रोज़नामा से मुंसलिक हैं कि जिसने लाला मूसा के मसाइल को हल करने में जो है ना वो दिन रात तगदो की है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब सैयद कुन्नूज़ुल क़दर बुखारी साहब। सामईन मोहतरम, हमारे यहाँ एक ऐसी रीत है कि जब कोई इस दुनिया से चला जाता है तो उसकी सताइश की जाती है, मगर रोज़नामा ठंडी आग एक ऐसा प्लेटफार्म है जहाँ ज़िंदा लोगों की सताइश की जाती है, उनके कारनामों को याद किया जाता है, उन्हें अप्रिशिएट किया जाता है, उन्हें दुनिया के सामने पेश किया जाता है। ये भी रोज़नामा ठंडी आग और जनाब गुलजार अहमद नौशी साहब का खासा है। अब मैं गुफ्तगू के लिए दावत दूँगा अल खिदमत फाउंडेशन लाला मूसा के जनरल सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद अफजल अंसारी साहब से कि आप आएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब मोहम्मद अफजल अंसारी साहब, आपकी भरपूर तालियों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम निसार साहब के फर्जंद अजमन गुलजार नौशी साहब को अल खिदमत फाउंडेशन की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनका अखबार लाला मूसा में करंट अफेयर में या कोई मिसाइल लाला मूसा के हों, उनमें उनके हल के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। और मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला इनके अखबार को, जैसे ये बता रहे थे कि ज़िला गुजरात में शुरू किया उन्होंने, तो अल्लाह ताला इनको मज़ीद तरक्की दे। और हमारी दुआएं, हमारी कोशिशें इनके साथ हैं। इंशाअल्लाह हर तरह का तावन इनके साथ हो। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। ये थे जनाब मोहम्मद अफजल अंसारी साहब। अब मैं गुजारिश करूँगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूथ विंग तहसील खारिया के सदर जनाब चौधरी इमरान अशरफ पसवाल गुजर से कि आप आएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब चौधरी इमरान अशरफ गुजर। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और मैं नौशी साहब को जनाब 26वीं सालगिरह पर ठंडी आग की मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें इज़्ज़त बख्शी और बुलाया इधर अपनी फंक्शन में। और नौशी साहब को भरपूर तावन का यकीन दिलाता हूँ और पहले से बढ़ चढ़ कर इनके साथ तावन करूँगा। और
ان کے لیے کوئی بھی میرے لائق خدمت ہو تو میں حاضر ہوں. شکریہ. جی یہ تھے جناب راؤ محمد رفیق صاحب. اب میں گزارش کروں گا آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی عوامی شہری اتحاد لالا موسیٰ کے صدر جناب حاجی ملک ناصر علی صاحب سے کہ آپ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب حاجی ملک ناصر علی. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں گلزار احمد نوشی صاحب اور ان کی ٹیم کو ٹھنڈیا کی 26ویں سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. گلزار احمد نوشی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. اللہ کے فضل و کرم سے ان کا لالا موسیٰ ضلع گجرات میں ایک نام ہے, ایک مقام ہے. آپ لوگوں کو بخوبی معلوم ہے کہ ان کے والد محترم جناب حکیم نثار احمد قریشی صاحب کا بھی ایک نام رہا ہے اور رہے گا انشاءاللہ تا زندگی. جب تک یہ اخبار قائم و دائم ہے ان کا نام قائم و دائم رہے گا. اور یہ بھی روزے یہاں ہے بات کہ گلزار احمد نوشی صاحب حق سچ کی بات لکھنے سے ڈرتے نہیں ہیں, اور جب بھی کبھی غریب مسکین ماڑے لوگوں کا مسئلہ آیا ہے انہوں نے اپنے اخبار میں اسے اجاگر کیا ہے. یہی ایک اچھے صحافی کی نشانی ہوتی ہے اور اچھے اخبار کی, کہ حق سچ کی بات کو بالا احکام تک پہنچانا. اور میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں ہمت دے اور حق سچ لکھنے کی توفیق دے. آمین. بہت شکریہ جی. یہ تھے حاجی ملک ناصر علی صاحب. اب میں گزارش کروں گا پاکستان پیپلز پارٹی لالا موسیٰ کے جنرل سیکرٹری جنرل کونسلر جناب حاجی شکیل احمد قریشی صاحب سے, جو آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی بھی ہیں. آپ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب حاجی شکیل احمد قریشی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. میں سب سے پہلے گلزار احمد نوشی صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. 26 سال زبان سے ادا کر دینا بہت آسان ہے. 26 سال میں اگر آپ کی شادی ہوئی تو آپ سے بڑے آپ کے قد کے بچے ہو جاتے ہیں. تو 26 سال ہم لوگ اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت چھوٹے. 26 سال کو کوئی اکاؤنٹ نہیں کرتا, لیکن 26 سال ایک بہت بڑی عمر کا آپ کی حصہ ہے جس میں آپ نے اپنی محنت کی, اپنے نام کا اخبار بنایا اور آج آپ کا ایک مقام ہے. اور سب سے بڑی بات جو بار بار کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ سارے لوگوں نے اس دوران اخبار کے سلسلے شروع کیے اور کئی بند ہو کے چلے گئے, لیکن گلزار نوشی صاحب کا واحد اخبار ہے جو 26 سال سے اپنی اشاعت کر رہا ہے اور اپنا تسلسل برقرار رکھے ہوئے ہے. بار بار بات ہو رہی ہے حکیم صاحب کی بھی, اس میں کوئی شک نہیں. حکیم صاحب ایک شریف النفس انسان تھے. ان کا جب وہ زندہ تھے تب بھی ان کا نام بڑا احترام سے لیا جاتا تھا, ان کی وفات کے بعد بھی ان کا نام بڑے احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جس کا باپ مطلب بہت بڑا عظیم انسان ہو اس کی اولاد بھی ہو. لیکن گلزار احمد نوشی نے یہ ثابت کر کے دکھایا ہے کہ اگر اس کے والد صاحب کا ایک مقام تھا صحابت میں, ان کا شوق تھا, تو انہوں نے بھی اس کا حق ادا کیا ہے, اس کو برقرار رکھا ہے. کوئی ضروری نہیں وکیل کا بیٹا وکیل ہی بنے, کئی ایسی مثالیں ہیں, ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر بنے. یہ اپنی بندے کی محنت پہ بھی ہوتا ہے, بندے کے شوق پہ بھی ہوتا ہے. اور گلزار احمد نوشی صاحب کو اس بات کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے اپنے والد صاحب کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اس سلسلے کو آگے بڑھایا ہے. آج دیکھیں اگر حکیم صاحب چلے گئے ہیں, گلزار نوشی صاحب اس شعبے میں نہ ہوتے تو صحابت کا نام ختم تھا, لیکن انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے. آج ان کا اخبار کا نام بھی بولتا ہے, ان کے والد صاحب کا نام بھی تا حیات جب تک یہ کام کرتے رہیں گے تو زندہ رہے گا. میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں گلزار نوشی صاحب کا کہ جہاں بلایا, عزت افزائی کی. اللہ تعالیٰ مزید ان کو ترقی دے. بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب. جیسا بھی حاجی شکیل صاحب فرما رہے تھے ابھی کہ روزنامہ ٹھنڈی آگ حکیم نثار احمد قریشی صاحب سے آغاز ہوا اور گلزار احمد نوشی صاحب تک پہنچا, مگر میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ اخبار کا جو کام ہے وہ تیسری نسل تک منتقل ہو گیا ہے کہ گلزار احمد نوشی صاحب نے اپنے برخودار کو, منیب گلزار کو اس سے وابستہ کیا ہوا ہے. اور یہ اس کی کامیابی کی ایک بنیاد بھی ہے
میں آج کی اس تقریب کے صدارت کے لیے جنہوں نے فرمائی، میں گزارش کروں گا جناب ظہیر خان صاحب سے کہ آپ آئیں اور اپنے چند کلمات سے آغاز کریں۔ السلام علیکم جی سارے پراوان، میں اپنی طرف سے اور اپنی پختون کمیونٹی ساری کی طرف سے گلزار احمد نوشی صاحب کو اور ٹھنڈی آگ کو ان کی 26ویں سالگرہ پر دل کی تہہ سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابی عطا فرمائے۔ بہت شکریہ حضرات محترم، آج کی اس تقریب میں آپ کی تشریف آوری پر روزنامہ ٹھنڈی آگ کی جانب سے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ نے روزنامہ ٹھنڈی آگ کے لیے جو دعائیں دی ہیں، روزنامہ ٹھنڈی آگ بھی انشاءاللہ آپ کی عزت افزائی میں اور آپ کے خیالات میں آپ کی عزت افزائی میں انشاءاللہ وزیر اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا۔ اب دعا کے لیے کرتے ہیں، لاہور میں رہنے کا ایڈیٹر ہیں جناب عبدالوحید سیٹھی صاحب جو لائیو ٹیلی فون پر موجود ہیں، وہ دعا کرائیں گے اور ہم سب لوگ آمین۔ جی بولو جناب، دعا کرو جناب، بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بولو آمین آمین آمین۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آمین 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 یا اللہ ہمارے ایک ایک قدم پہ یا اللہ
बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। सियासी शख्सियत चौधरी आतिफ नवाज साहब आए हैं, हम आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। अब केक आप आगे तशरीफ ले आइए। अब तकरीब के अख्तिताम पर केक काटा जाएगा। केक काटा जाएगा। उससे पहले कुछ दोस्त नौशी साहब के लिए गिफ्ट लेकर आए हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि वो स्टेज के सामने पहले गिफ्ट पेश कर लें, उसके बाद बाकायदा केक काटा जाएगा।